start. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين بحمده تعالى مقام المصطفى صلى الله عليه وسلم الأمان فاؤنڈیشن کی جانب سے جو اعلان کیا گیا تھا پہلی ربیع الاول شریف سے کہ 12 ربیع الاول شریف تک سرور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار گوہربار میں 12 کروڑ درود کا نذرانہ ہم پیش کریں گے. الحمدللہ اس مہم میں ہزاروں لوگوں نے شرکت کی لیکن 12 کروڑ کی بجائے ہمارے پاس آج کے دن تک جو درودوں کا تحفہ پہنچا ہے وہ 55,89,10,302 55,89,10,302 یہ درودوں کا تحفہ اور نذرانہ الحمدللہ اب تک ہمارے پاس پہنچا ہے. اور میں یہ سب حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار گوہربار میں عرض کرتا ہوں, پیش کرتا ہوں. یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, جتنے لوگوں نے بھی یہ درود مبارکہ کا تحفہ پیش کیا ہے قبول فرما لیں. اس عریضے کو پیش کرتا ہوں, جس نے ایک بھی درود پڑھا ہے اس پر بھی آپ نظر کرم فرما لیں. آقائی مولائی و ملجائی آج 12 ربیع الاول شریف کے صدقے میں یہی عرض کرتا ہوں, چمک تجھ سے باتیں ہیں سب پانے والے, میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے. تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا. یا رسول اللہ, آقائی مولائی و ملجائی اپنے دربار کے غلاموں میں زندگی گزارنے کی توفیق. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.